بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈس ویورز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستی مسکراتی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستی مسکراتی زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ہماری آج کی ویڈیو میں بہت ہی ڈیسنٹ سے، بہت ہی اسٹائلش سے، زبردست سے اور بہترین سے ٹراؤزرز کے ڈیزائنس دکھائے جا رہے ہیں. تو فرینڈ، یہ زبردست سے، خوبصورت سے اور یونیک سے ٹراؤزر ڈیزائنس آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے دکھائے جا رہے ہیں. امید کرتی ہوں یہ ٹراؤزر ڈیزائنس، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن آپ لوگوں کو پسند آئے گی. آپ اس کلیکشن کو، اس آئیڈیا کو، اس ویڈیو کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا. بہت ہی زبردست سے پہنچے گا ڈیزائن اور ٹراؤزر ڈیزائنس، کیپری ڈیزائنس اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا. اور مزید کس ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں، ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، کلیکشنز دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ اپنے ویورز اور اپنے فرینڈس کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز ہمارے فرینڈس اور ہمارے ویورز کو دیکھنا پسند ہو، آپ لوگ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈس، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. اور فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرنٹ ٹائپ کے خوبصورت سے، منفرد سے اور یونیک سے آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا، کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈس، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. آج کی ویڈیو بہت ہی خوبصورت سی اور زبردست سی آپ لوگوں کے لیے دکھائی جا رہی ہے. آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ٹراؤزر ڈیزائنس، یہ کیپری ڈیزائنس، پونچا ڈیزائنس پسند آ رہے ہوں گے. تو فرینڈس، مزید آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز کے لیے اور ان سے آئیڈیاز لینے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا اور ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا، آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا. مزید کس ٹائپ کی ویڈیوز اور کلیکشنز آپ دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز اور ویڈیوز آپ لوگ دیکھنا چاہیں، آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو. تو فرینڈز، اس ویڈیو میں دیجیے گا اجازت، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. فرینڈز، اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ.